الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا فكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما أكلم اليوم إنسيا فاتت به قوما تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون
وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُّسْتَقِيمٌ صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صلاة شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزیزان ملت شرفائے امت محترم عزیز دوستو بزرگو اور بھائیو الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی جا لکھ لکھ احسان کروڑے کرم آہن جو اللہ تبارک و تعالی آئے اساں کے قرآن مجید جے بدھنے بدھائن جو موقع نصیب فرمائے وا مجھا عزیز دوستو بزرگو دنیا میں وڈے میں وڈی نعمت اللہ تبارک و تعالی جو قرآن مجید آ فرمایا آئے تو مومنن تے ماں اللہ احسان کہوا کیڑو احسان جو ماں تہاں کے محمد نبی تہاں جے نفسر ماں پیدا کرے دنوں گا قرآن پاک میں فرمائیں اللہ تعالیٰ تو فرمائے تو ماں اللہ جو مومنن تے احسان آ پر ایو احسان کئے احسان کے ظاہر کرے بدھائے ہو وہ بھی اللہ جو قرآن مجید آ 40 سال امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محمد بن عبداللہ 40 سال جڑے قرآن مجید نازل تھو قرآن مجید اچی کرے سمجھایو تو محمد رسول اللہ محمد بن عبداللہ بھی آئے پر محمد رسول اللہ بھی آئے صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید اچی کرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو نبوت جو اعلان فرمائے رسالت جو اعلان فرمائے 40 سالن تائیں جتنے تائیں قرآن مجید نازل نہ تھو اتنے تائیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت جو اعلان نہ فرمائے مجھا عزیز دوستو بزرگو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک اساں کے دنو یو اللہ پاک جو احسان آ پر احسان جو اظہار کہیں کہو وہ اللہ جو قرآن ہے وڈے نے وڈی نعمت دنیا میں اللہ تبارک و تعالی جو قرآن مجید الحمدللہ ثم الحمدللہ جو اللہ تعالی اساں کے انہی قرآن مجید جے بدھن جی توفیق عطا فرمائی سبھی جو الحمدللہ چھا تو فرمائے قرآن مجید میں فرمائے لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید مجھے نعمت جے رب تو فرمائے ما جام تو مجھے نعمت شکر کرو پر جے نعمت شکر کرو رب تو فرمائے لأزیدنکم نعمت تے شکر کرو تو نعمت انیا ودھائی دین دو ماں انیا نعمت میں اضافہ تھی دو نعمت آچے شکر کرو پر چھا تو فرمائے وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيد جے مجھے نعمت شکر نہ کرو کفران نعمت کرو تو پو ماں اللہ جو عذاب بے سخت تھا قرآن وڈے میں وڈی نعمت آ قرآن پاک جے بدھن تے قرآن پاک جے پڑھن تے
اللہ تبارک و تعالی جو شکر بانو ادا کرے. حدیث پاک میں اچے تو حدیث قدسیہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا, اللہ تعالیٰ فرمایو جائے بانے کے قرآن ردھائے ودھوا, ردھ جی پہ قرآن جے پڑھن میں یا پڑھان میں, یا قرآن پاک جے بدھن یا بدھان میں ردھ جی پہ, یا قرآن پاک پڑھن پڑھان وارن جے انتظام میں ردھ جی پہ, ردھل قرآن میں آ. اللہ تعالیٰ تو فرمائے انہی بانے کے ماں ایترو دیندس جو یہ رد جی پہ آ, انہی کے دعا جو ٹائم نہ ملیو. رب تو فرمائے ماں ایترو دیندو ماس جن کے قرآن ردھائے ودو, انہی کے ایترو دیندو ماں رب تو فرمائے جو دعا گھرن والن کا بھی انہی کے گھنو دیندو جن کے قرآن مجید ردھائے ودو. اوہاں ایسا جو وقت اج قرآن مجید میں ردھلا. اللہ کو دعا ہے اللہ تعالیٰ آسان کے اوہاں سبنی کے ہمیشہ پہنچے وقت قرآن پاک جے بدھنے بدھائیں جے لائے فارغ کرن جی توفیق عطا فرمائے. اج ان نازک دور میں مسلمانن جے نظام اوقات میں کاروبار جے لائے بھی ٹائم آہے, ملازمت جے لائے بھی ٹائم آہے, کچہرن جے لائے بھی ٹائم آہے, سینما و ناراجن جے لائے بھی ٹائم آہے, ٹیلی ویژن ڈسن جے لائے بھی ٹائم آہے. پر ان نازک دور میں جے مسلمان جے نظام اوقات میں ٹائم نہ ہے تو اللہ جے قرآن پاک بدھن یا بدھائن یا پڑھن جے لائے ٹائم نہ ہے. عزیز دوستو بزرگو حدیث پاک میں اچے تھو پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, ایکڑو شخص سامو اچے تھو پان فرمایا ڈسو یہ شخص کیرا. صحابہ وٹھی آیا خدمت میں بیٹھوا پان فرمایا کتھوں آیا آوال تھا وٹن پیا. وہ شخص عرض تو کہے سائیں ماں مدینے کھا باہر آئے وہاں پرے کھا گھنو وقت تھو تھی سفر کر دے ٹرے ڈی ٹرے راتیوں گزری ویوں ہیں متواتر سفر کندو رہے ہوں چھاجے لائے آئے ہوں. عرض تو کہے سائیں ماں ہوتے بدھو آ مدینے پاک میں وڈو خدا جو پیغمبر آئے ہوں جو کو قرآن مانو کے پڑھائے تھو قرآن مجید پڑھائے تو قرآن مجید پڑھائے تو کلموں پڑھائے تو اسلام سکھارے تو جنت جا دروازہ کھولائے تو دے دل میں طلب پیدا تھی ونیا ونی قرآن بھی پڑھیے چاہ دینی مسائل بھی سکھیے چاہ کلموں پڑھی کرے جنت جو دروازہ کھولائے چاہ قربان ونیا انہی جے لائے سفر کرے آئے ہاں مقصد ہی ہوا. پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلموں پڑھائے تھا ضروری مسائل سے کارن تھا آن فرمان تھا ہلا کر تامن بڑا کچھ تام بھی کھا دو تھی کامانی بھی کھا دی تھی. ارے تو کہے سائیں کار سے بھی میسر نہ تھی کچھ بھی نہ کھا دھوا گھنو وقت گزرو سائیں ٹے ڈی ٹے راتوں گزری ویو ہیں کار سے کھا دی نہ ہے بخ تے سفر کندو آیو ہاں رات جو نڈ بھی نہ کیا متا رستے میں دم پرواز تھی ونے زندگی ختم تھی ونے پیغمبر خدا جی زیارت بھی نہ کیاں یا تڑپ رکھی کرے گھر ہلو سفر کندو آیو ہاں قربان ونیا اواں جی خدمت میں اچھی پہتو ہاں پان فرمان تھا بھلا کیے زندگی گزاری ٹے ڈی ٹے راتوں کھادو جو کچھ نہ تھی. عرض تو کرے سائیں ورن جا پن پٹی دو چباری دو چوسی دو آیو ہاں یہ گزر سفر کندو آیو ہاں بس دل میں ترپ ہوئی بھی کاش ہے کہیں شاید نظر نہ پئی پڑے سجے توجہ اواں دے ہو. پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم ضروری مسائل سے کھان کھا بعد پان گھر دے ہکڑو ننڑو بار گال بن موکلو تھوں ون جات کریا کھان جے لائے کچھ آہے کن نہ ہے تن مہمان کے کھا رہے ہوں. وہ شخص موٹی آیو آسائیں کاش ہے کانے کاجے کاش ہے ہوئی آسائیں پہرے ہوں چھریا پہلے وہ تقسیم کرے چھڑیا پر صحابہ میں فرمائن تھا صحابہ کرام کی پر ہمیں کوئی آئے تو مجھے مہمان کی مہمان نوازی کرے ایکڑو شخص اٹھی بیٹھو آ قربان ونیا ماں مہمان نوازی کردم سے ماں خدمت کردم اہاں جے مہمان جو خادم ماں وٹھی رہو آ
हदीस में अचे तो घर में दाखिल थो परदे जो हुक्म अजे ना आयो घर में वठी रहो घरवारी चे तो चवे तो के मुबारक आज अज मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेहमान तुझे घर में आयो आ घरवारी थी चवे तो के खबर आत घर में चाहे चाहे बुधाए चाहे चाहे मानी हुआ है जेका बार भी निंडड़ा मुश्किल से धापदा मुश्किल से उन्हें ढौ दी थी हाँ मात न खाईदम बाकी तुझा बार है तू है तुझो मेहमान लीजबान तो चले पी घरवारी के अस निमाल से वनू था कोशिश कजा बार थपे थुपे कर सुमारे छो खाधो तैयार थे तवा के खाराया थी नी बहाने से बार के निंड अची वही बार निंड कन बार खान को बगैर खाण के बार बुखियो सुमारे छाई उन्हीं का बाद मोटी अचन था घरवारी से समझाया मैं तो चौदम बत्ती तैयार कर तो मानी खाऊ पर तू बत्ती बार जाना बार के बहाने तेरा दो भी बत्ती विसाए छा छो बत्ती छाजे ला विसाया मेहमान ऊंदा ही मेहमानी छो खाए रोशनी में छो न खाए चाहे डीओ विसारे छा विसाए छा मानी थोड़ी आ वो भी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हस्त मुबारक से बैयत कर आयो आ अकेलो वो भी मानी न खाइंदो मानी थोड़ी आ मता थोड़ो रह वही तेजे कर डीओ विसाए छा शामिल थी वेहदे अस गल थी मेहमान से वेहदे बस आवाज खाली पिया कदे जी मानी खाने जो आवाज थो पर पा खाईदे न ताकि मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेहमान खाई कर ढो कर मकसद यो ठीक मानी खाऊ रखाऊ मेहमान भी खाए तो मेजबान के चयाई तह भी खाओ चई हाओ गडवे खाने जो आवाज कन था पर मानी खाने न था पा मेहमान मानी खाई कर ढो कर रात जो बच्चा भी बुखे पेट सुम्मी पा पान भी बुख से सुम्मी पा सुबह जो उठा इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचन था तो कुरान पाक अगे ही साहबन के शान में नाजिल थे रखो छा तो फरमाए कुरान फरमाए तो यू सिरून आला अनफुसहिम वलौ काना बिहिम खसासा ओ मुझा मिठा मोहम्मद करीम सब सल्लल्लाहु पान के तान की जरूरत होजन के बावजूद पान बुखे होजन के बावजूद मेहमान के खारायण वारा थे तुझे साहबा की जमात तुझा साहबी एडे कुर्बानी जो मादो इन में खुदा पाक रखो बच्चन के बुखे सुमारे छो अ पान भी बुख दे सुनी पा और मेहमान के बुख के तरजीह दई करे पंजे बच्चन की मानी मेहमान के खाराई दऊं उन्हन का खबर पुछ तो कुरान पाक जो कदर साहबावत हो जो बुख ते टे ढी पंध करे कलमे पढ़ने के लिए कुरान सीखने के लिए टे ढी सफर टे रात कर खाने के लिए कुछ भी न मिलो हूं वही केडो कदर कर पान के बुखो रखी पर बच्चन के भी बुखो रखी कर कुरान सीखने वाले के खाराई अफसोस है कुरान तेरे जानने वाले न रहे जिनका तो ही चांद था वो सितारे न रहे कुरान जो कदर पुछ तो साहबा का पुछ भुखा काटे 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 करे कुरान पाक से ताल्लुक रखियऊं कुरान के न छड़ियऊं कुरान लातनी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सिखदा रहे अजीज दोस्त बुजुर्गो उन दीन कुर्बानी से साहबा की कुर्बानी आज दीन अस पहतो आ चाली मारी कुर्बानी दिनी अथऊ बच्चन की भी कुर्बानी दिनी अथऊ तेज कर कुरान छो फरमाए फरमाए साबिकून अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन वल अंसार والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه قرآن اعلان تو فرمائے فرمائے مجھے پیارا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین میں آگرائی کرنے والا دین میں سبقت کرنے والا دین میں आगराई कान वारा जे करे अहन मुसलमानन में त मुजा मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मोहम्मद जा मुहाजिर अनसार थी कुरान नालो वठी करे तो फरमाए वसाबिकून अल अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन वल अनसार दीन में आगराई कान वारा मुहाजिर अनसार
فرمود جادو فرمائے والذین تبعوهم بإحسان فرمائے جن بھی مہاجر انصار جی سونے نمونے سا تابے داری کئی جہ بھی کئی کیر بھی ہو جائے کیڑی جائے جو ویٹھل ہو جائے کیڑے علاقے جو بھی ہو جائے کیڑی قوم جو بھی ہو جائے کیڑے خاندان جو ہو جائے جن فرمائے مہاجر انصار جی تابے داری کئی اتباع کئی قرآن اعلان تو فرمائے رضی اللہ عنہم ورضو عنہ قرآن پاک شادی تھوڑے تو اللہ انہیں مہاجرہ انصار اے مہاجرہ انصار جی تابع دار کھا اللہ راضیا اوہے اللہ کا راضی ہن یا انہیں قربانیاں عزیز دوست و بزرگو جو کو قرآن سا تعلق رکھ دو اللہ تبارک و تعالی اجی انہیں کھا راضی کی دو صحابہ جو تعلق اللہ جو قرآن سا ہوئے صحابہ دین جو لائے قربانی دے کرے قرآن پاک اساں تائیں پہنچائے ہوا دعا کرے ہو اللہ تبارک و تعالی اساں سبنی مسلمان کے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اساں تعلق جی توفیق عطا فرمائے میں عرض کیا جے کدن آہاں جے اسکول میں یا آہاں جے مدرسے میں سوا سو مثال طور داخلہ طلبا جی ہوجے انہی مجھا بارہ یا چودہ پاس چھن سوا سو مجھا دیا سبھی ناکام یا سوا لکھ مجھا دیا سبھی ناکام شاگرد ناکام استاد ناکام شاگرد جی جے کریں امتحان وٹھجے شاگرد سوا لکھ ہوجے داخلہ اے سوا لکھ مجھا بارہ یا چودہ پاس چھن یا شاگرد نا امتحان میں کامیاب نہ چھن یا شکایت شاگردن دینا ہے پر استاد دیا تو سب کو یہ تو دو استاد محنت نے کہیا تہجے کرے شاگرد کامیاب نہ تھیا عزیز دوستو بزرگو شاگرد ناکام استاد جی ناکامیا کامیابی نہ ہے ناکامیابی استاد جی رہن دیجے کو شاگرد ناکامیاب تھی دو یا کامیابی نہ بلکہ ناکامیابی جی کا تھی دی ہوا استاد جی تھی دیا شکایت استاد جی تھی دیا پر استاد بھی کہہ رہا وہ تو چالو فرمائے فرمائے تو وَيُزَّكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ قرآن تو فرمائے پہلے مجھے محمد پاک کا دعا پو قرآن حدیث جی تعلیم دین دعا پہلے پاک کا دعا پو قرآن حدیث جی تعلیم دین دعا موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں عزیز دوستو سمجھو سوچو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں موسیٰ علیہ السلام طور سینا پہ رہے ہو ہارون علیہ السلام کے پویوں چھڑے رہے ہو واپس جو آئے ہو لٹھائیں تو قوم ساری ہوا وری مشرک تھی وئی وری گابے جی پوجاری تھی موسیٰ علیہ السلام کے ڈاڑی کاوڑا جی اچھی کرے بھا ہارون علیہ السلام کے کاوڑوں وٹھی کھڑی بھا کے دشائیں بھا مجبوری جو اظہار کرو ہارون علیہ السلام مجھے گال بدھ بعد میں فیصلہ جو کو وڑی کر ماں مجبور ہاں ماں قوم کے ڈاڑی تبلیغ کندو رہے ہاں یہ نہ جو ماں فرض میں کوتا ہی کہیا تو جو کو قوم تے اثر ہوئے ہو جو قوم مشرک نہ پہی تھے تو پٹھی جندو وائے ماں محنت کئی پر قوم زوری مشرک تھی وائے مجھے قصور نہ ہے آخر موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا دعا گھری دن قوم کی توبہ قبول کیے تھی دی اللہ تعالیٰ فرمائیو قوم تاروں کھڑے پان میں قتال کن وقت مقرر کرے ہوئے ہو بعد میں ماں خدا توبہ قبول کر دوں توبہ کے لیے عظیم توبہ توبہ نفل پر ہی کرے توبہ نہ ہتھ کھڑی کرے دل سا تار تھے نہ بلکہ پان میں تاروں کھڑے ہک بے سا ویڑن جنگ کن لڑن وہ توبہ قبول کر دوں اللہ تعالیٰ فرمائیو کیلئی سخت توبہ ہی موسیٰ علیہ السلام اٹھو قوم کے تبلیغ فرمائے آئیں وائل فرمائے آئیں آخرت جو فکر جا رہے ہیں فرمائے دنیا تو وہی ختم تھی رہی پر ہمیشہ جلائے باہ میں سردہ ہو جے کرے مشرک تھی مردہ ہوتے توبہ کرو یہ توبہ آنے اٹھی کرے پان میں لڑو موسیٰ علیہ السلام قوم کے تبلیغ کرے آخرت جو فکر جا رہے ہو قوم اٹھی پیار تھی بھائی سائی ایسا پان میں لڑو تھا خدا سا جی توبہ قبول کرے اٹھی قوم پڑھا کھڑی پان میں کتار شروع کیا ہوں 12,000 مانو قتل تھی یا اللہ تعالیٰ فرمائے ہانے انہیں جی توبہ قبول 12,000 مانو موسیٰ کلیم اللہ جی تبلیغ میں تیرے اثر چھو جو 12,000 مانو انہیں جو شروع رہی وجنے قتل تھی وجن مجھا محترم دوستو چھا مصطفیٰ جی تعلیم میں اترو اثر بھی نہ ہو جو 12 مسلمان تھے آبیا بھی دین کھاں پھری گیا
یا توہین صحابہ کرام جی نہ ہیں پر یا توہین امام الانبیاء جی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ مسلمان جی حفاظ مسلمان جی حفاظت فرمائے اے خدا مسلمان کے پناہ میں رکھے. صلی اللہ علیہ وسلم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ تبارک و تعالی جے کما رکو تلاوت کیو انہی میں بی بی مریم جو قصو بیان تو فرمائے تے ہوئی مریم بی بی حنا عمران جی گھر واری قرآن پاک میں اچھے تھو تو انہی باس باسی اج کل اساں جا مسلمان بھی باسوں باسیندا ہیں پر قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی باس جو ذکر بھی فرمایو ہے. عمران جی گھر والی باس تھی باسے چاہتی چلے فرمایا قالت امراۃ عمران رب چلو عمران جی گھر والی او منجا رب کہیں کہتی سبھی رب وقالت امراۃ عمران رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. عمران جی گھر والی بی بی حناونی جو نالو عباس تھی باسے پر عمران جی گھر والی جی باس خدا کے ایڈی پسند آیا ایڈی مقبول خدا پاک وقت تھی آیا جو قرآن میں خدا صورت جو نالو بھی عمران رکھی چھجو آ چھاتی چلے اذ قالت امراۃ عمران جائے مجھے چلو عمران جی گھر والی چھاتے آئیں رب او مجا پروردگار مجا پالنہار انی نظر تو لکما فی بطنی مجا رب ماں باسی باشاں چھاجی باسا کیڑی شے جی باسا چلے تھی جے کاشے مجھے پیٹ میں آ جے کو بچوں مکھے پیدا تھی دو ماں تجھے حوالے کرے چھڑی نماز بچوں وقف کرے چھڑی نم بچے جی باسا جے کیشے مجھے پیٹ میں آ یہ باسی باشا بچوں پیدا تھی دو پانچوں کم نور نماز بس تو جے حوالے کدی ماس دین جو کم کندو آخر کار رب جی قدرت نس بی بی حنا جو گمان ہو تو پٹڑو جم دو تو چھڑے دی دی ماس رب جی قدرت ہے رب جو راز نس پٹ نہ جائے وا بھی جمی پیا ہاں فلما وزات پو جانک دی جائیں آئیں چلے تھی رچی رب انی وضا تو ہا سا او مجھا رب مات دھی جڑے ویٹھی آئیں تو سا وائدے تو کلو ہوں مجھا رب پر مجھو گمان ہو یعنی پٹر جم دو پٹر تو نہ جائے وہاں دھی جمی پیا ہر وائدو کیا پورو کیا رب تو فرمائے واللہ آلم بما وضا انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انسا قرآن تو فرما قبول کردیا رب عمل والے جو عمل مرد جو ہوجے یا ضعیفاں جو ہوجے خدا وٹ کہیں جو بھی عمل ضائع نہ تھیندو آ کہیں جو بھی ہوجے مرد جو ہوجے تبھی خدا قبول کردیا ضعیفاں جو عمل ہوجے خدا قبول کردیا عالم جو عمل ہوجے خدا قبول کردو آ بے علم جو عمل ہوجے خدا قبول کردو آ بلو چاہ تو فرمایا تری قرآن میں وعدہ تعلق عبادی انی فانی قریب اجیب دعوت الدعاء اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون. او مجا مدنی کریم سب جو صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جاوہ کہ تو کھا سوال کنت مجا بانا ماں رب جے بابت تو رب کا تھے آ ازا کیے سجا ہوں ساتھو فرمائے انی فا انی قریب مجا مٹھا اعلان فرما آپ جو ماں اللہ تمہاں کے ویجھو آ چودا اللہ ویجھو آ سائیں وے جوا پر کہیں جائے تے یا ہر جائے تے نہ فرمائے وہ ہوا ما کم اے نما
कुंतुम तमा जाथे भी होजो अल्लाह तमा सा गद्दा जह जाथे भी होजो अल्लाह तमा सा गद्दा साथो फरमाए साई गद्दा है तो कुछ सो दिया है कन ना कबूल भी गद्दो है कन ना फरमाए तो जी बुदा व तब्बा इलादान कबूल कदो आ कुरान तो फरमाए रब सड सडन वारे जो रात जो सडे तभी कबूल कदो आ दीह जो सडे तभी कबूल कदो आ जान सडे तभी कबूल कदो आ ओहो सडे तभी कबूल कदो आ मद सडे तभी कबूल कदो आ जायफा सडे तभी कबूल कदो आ रब तो फरमाए केर भी सडे केरे टाइम ते भी सडे पर शर्त हिकड़िया वालियो मेनू भी ईमान रब ते हो जेस भरवसो रब ते हो जेस या शर्त जेकर ईमान हों तो रब ते रब कबूल कदो आ अल्लाह ताला कबूल फरमाइंदस ऐं जे चले ताला बुधे रे न बुधे मुजी न बुधे दुआ तो कबूल न थिंदस वाक्य ई दुआ एकड़ो मानो विकर दो काठियो ओ काठियो निकले दे निकले दे बेचारो चैया ने आठिया ने जो काठियो निकले वरी तो खणी वने दरा जे पार खणी अचे काठियो जाने के तो बेड़ी वाले के भी आनो बहाना दे कुछ दे बेड़ी वाले के थोरो हिंजे लाए बच्चे बेचारो चले पूरी नथी थे कहीं वाले मुलावत वनी कहीं खा जकर को वजीफो पुछा बेड़ी में न रखा ये टपे वजा ये टपे वजा यो कहीं मुला वत वनी वजीफो पुछाई चाहे बाबा वाने फलानो वजीफो पढ़ी टपे हलो वन बेड़ी की जरूरत न पौदाई हेन यकीन खनी कयो हले रे पार थियो पार हले आयो कुछ नहीं यार गुजरन खा बाद वयो चैन के नजरानो तो दे एता जो माखे वजीफो दसो हई वयो मुला साहब वत वहीं दिन सही नजरानो हदी वा खुदा वास्ते तवे जान तो अवामू तो इनायत फरमाई जो मुख्य वजीफो दस अगे मां बेड़ी से हमेशा चौथो हिस्सो खन खर्च कदम हाँ मां बेड़ी में नो चढ़ा बस ये वाया तो वहीं ये मोटो तो अचा वजीफो अवा जो दस वो पढ़ू करे ना तो जो अवा के नजरानो पेश कर अचा नजरानो वरताई वो बेचारो उठी वो बाद में तालिबान के चयी चाहे हलो तो सही तो मां भी तो हाली गिरा हाँ पर एक रसो खयों हल जो माखे वेझो चेल में जे वन्या टप्पी तो छड़े दिजो जे बुढ़ा तो गेले वो यकीन न कई रसो चेल में विझराए पोप जो घिरे रसे दे आसरे गिरदो जो गोता खाए लगो मच्छी वांगुर छिके खड़े खोता बिन तालबन बाहर रखेस मुझा अजीज दोस्तों बुजुर्गो रब में जेको मानो यकीन रखदो आ तो रब उन्हीं जो कबूल कंदो आ पर बुध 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 वो कम असाजे हथ में ना है असाजे हथ में आ कोशिश सायो नतीजो असाजे हथ में ना है असा के नतीजा देना है दिसनो तो नतीजो छा तो निकले कई बेचारा शादी कन था सोबत भी कन था औलाद पैदा न थी चाह तो शादी न कजे करायो शादी कयाऊ सोबत भी कन था हक अदाई कन था औलाद पैदा न थी थे वो कम असा जो ना है औलाद पैदा करना असा तई जो कमा वो असा के करना आज को अल्लाह जो कमा वो अल्लाह के हवाले करना घना मानू चवन था चाहे सही तारीख तवाजी कामयाब तो न थी असा जी तारीख कामयाब आ चलो चो असा जी तारीख कामयाब आ नूह अलैहिस्सलात व सलाम 950 साल उम्र हां हजार वरे का 50 साल घट अंदाजो कर रात नी तबलीग कई सही चलो इने न जो एक महीनो तबलीग कई या साल तबलीग कई या दिन जो या जुमे ते ना आला नूर रब्बिली दाउत कौमी लैलं व नहारा फलम यजिदहुम दुआई इल्ला फिरारा कुल्लमा दाउतहुम लितगफिर लहुम जालू असाबिहुम फी आदानिहिम वस्तगशौ सियाबहुम तो चले थे तो मुझा रब महन कौम के रात नी सजो रात नी मां वाज करो रात नी मां सड़ी दो रहो रात नी दावत नी दो रहो बख्श जिला सड़ी दो रहो कौम आ इतना है पर कन्नन में आंगनू डे करे बंद कंदा हा समझा कन्नन में आंगन उड़े करे बंद प्या कन खुदा जे नबी जो आवाज कन्नन ते भी न पड़े
یا وی موتے کپڑوں پہ جان خدا جے نبی کے دسن گوارا نہ پئی کام کرے اے دی سدھی اے ہستی قوم ہوئی قرآن تو فرمائے نو علیہ الصلوۃ والسلام رات نہیں سجوا پر کل اسی مانو مسلمان تھیا اسی مانو فرما بردار تھیا اسی مانو خدا جے نبی جی تحریک سادہ 900 سال ہلیا اسی مانو جن تعاون کرے بیا سبھی مخالف ہویا وہ بچی کہڑا رہا عذاب کا نجات حاصل کہہ کیا جن تابے داری کئی جن منو جن نہ منو خدا جے نبی جی آواز کے ٹھکرائے چھجاؤں وہ قوم برباد تھی ویا دات برباد تھی ویا پر سندس فرزندہ بچو خدا جے نبی جو بیٹھو آپ جو کو فرما بردار نہ تھوا قرآن تو فرما وحالا بینہم الموج فکان من المغرقین آئی جو چھولی ہے دریا جو پانی جو سراب جو زور سا آئیو آج جے خدا جو نبی اکھر سانے سے تو نبی جو پٹ بھی برباد تھی جو آ عربی ساگی قوم زدیا ساگی زدی قوم یہ کو جمعہ اچے تو ان جمعے تے سبھی میں بلوچستان میں جلسو رکھل ہو وڈو جلسو قرآن پاک جو رکھل ہے سیرت النبی جی کانفرنس رکھل ہوئی وڈی وہ جلسو بند کرے چڑھو تھا چھو تو حق والن جو آواز نہ بدھا ہوں ہو جلسو جن میں شیطان گریوں تھن جی ہاں کے کبال میں جلسو ہوئے ہو چاجو شیطان گری جو ہو نا مل ہوں گے ہن ایسا کہ چوال ہے چاچا برائیوں تے ہلن وہ جلسو بند نہ تھوا قرآن جو جلسو تے بند تھوا او بے غیرتو خدا دے قہر کھوٹ جو متا کو خاندان بھی برباد ظلم دسو کا ظلم جی انتہا دیا ہے قرآن جو جلسو بند پر ماں کے حیرت رب جی ذات جو قسم جے کرے اساں دے پیغام وہ مول صاحب نہ موکلیا جو جلسو بندا پان ہلو ونی ہاں اساں کنے مانس پلس چنگھا مٹھے سری ہیٹھ کنا تبھی اساں تقریر کرے پو موٹا سو سنن مول ونتیا جو مولوی بزدل تھی جاتے جلسو بند کرے تھا تھا جان ہاں اساں تے موت کے بولے تھا جو قرآن پڑھ دیا اساں کے موت اچھی کیڑی شے کھا اساں کے دے جانی جا بیجے ہو جے کہ موت کھان دے جے کہ موت کے بولے وہ کیڑی شے کھان دے ثابت کرے رکھارے واہن حکومت یہ حکومت اسلامی نہ ہے پر اسلام دشمن نواز اسلام دشمن ثابت کیا تو برائی والے جلسے تھے قرآن جو جلسے نہ تھے دنیا میں رہن والا انسان ہو پاکستان میں جے کے چوتھا اسلامی نظام تو اچے اسلامی حکومت آ ذرا شرم اچن کھپے تنا کے بڈی مرو جے غیرت ہو جے بڈی مر اسلامی حکومت قرآن تے پابندی ہاں صحیح حق دے وائز تے پابندی دینی جلسے سیرت النبی دے جلسے تے پابندی اے برائن وارو جلسو تھے یہ اسلامی حکومت نہ ہے سب چوت اسلام دشمن حکومت مجھے عزیز دوستو ہیں بزرگو اسا جو کم آ اسا کم کندہ رہندا سے اسا کندہ رہندا سے فرمائے فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر قرآن تو فرمایا مجھے محمد نبی سب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تجھو کما نصیحت کر تجھو کما سمجھائیں دورا تجھو کما نصیحت ہدایت کر دورا باقی تو دارو گو نہ ہے جو زبردستی منائے یہ تجھو کم نہ تھی تجھو کما پیغام پہنچا تجھو کما حق بدھائیں دورا تجھو کما سمجھائیں دورا تجھو کما وصیت کر دورا تری قرآن بھی جاتے تو فرمائے فرمائے قل الحق من ربکم فمن شاء فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ پیارا حق جے کو رب جے طرف آو بدھائیں دورا سمجھائیں دورا منن نہ منن انہن جی مرضی آ تو جو کما حق بدھا دعا کرو خدا علماء کے حق بدھان جی توفیق عطا فرمائے او امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جی دعوا کرن والا ہو پان کے پولگ سمجھن والا ہو پان کے مقلد سمجھن والا ہو رب جی ذات جو قسم آ مجھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جو تو جنازو بھی جیل مان کے تو علماء کا پوچھی دس ہاں اے اساں جے وار کے بھی تو نہ چے دعوے دار ہو جو تو حنفی ہے ہاں صحیح امام صاحب رحمت اللہ علیہ جو جنازو بھی جیل مان نکلے اے اساں کہ تاو بھی نہ چے معلوم تھو تا اسا دعوا میں اوہے مولوی جن کے تاو بھی نہ چے حق نہ بدائن وچ چبت دعوا میں سچا نہ ہن پر کوڑا ہے ہاں سائیں باقی ہکڑا چون تا مولوی سائیں چھا کیو یا ہکڑا وڑے را تھا تو نہ چھا کیو چھا جا پٹ چھا اسا دے ہتھ میں آوا چاہیے ہاں چا دو ورما ہمیں قل اللہم مالک الملک
توتے ملک من تشا وطن دے الملک ممن تشا وتو عز من تشا وتو ذل من تشا بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. او مجھا محمد اعلان فرما صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ جے کے چاہے ملک دے چلے اللہ جی مرضی آ جے کا چاہے کھسے وٹھے اللہ جی مرضی آ اسا جے ہتھ میں یا گل کانے کا سر فرمائے بدھ بدھ نہ سمجھے رے خیال کر نہ سمجھی لا تا سبن الذین کفروا انما نملی لهم خیر لانفسهم انما نملی لهم لیزدادوا اسما ولهم عذاب مهین. کیا تو فرمائے او کافرو او منکرو او بدترین حاکمو یہ نہ سمجھو شاید اساں وٹ حکومت آ اساں وٹ گورنر یا اساں وٹ وزارتوں اساں جا ہوتا ہے اساں جا وٹ صدارت آ نہ نہ اساں کھا خدا راضی آ نہ قرآن تو فرمائے مالا تواں کا راضی نہ فرمائے بلکہ ماں تواں کے تدی ڈگو رسو دنو آ انہا گناہ میں بھر جو انہا گناہ گھنا کرو جو ماں خدا جو عذاب تواں تے اچے یہ بشت جی گجا اچھے نہ رہے بس عذاب اندو بنے تو برباد تھی ونیو. اللہ تو فرمائے ماں تدی ڈگو رسو ظالم کے دیدو ہاں بگڑ سو ظالم کے ایندو آ جی اواں مچھی پھاسائیندا ہو کنڈی میں گوشت وجی کرے ونی جو پانی میں وجدا ہو چا مچھی سا کھارائن جی تواں کے نیت ہوندی آ گرائے یا ہمدردی آ چا تواں جی مچھی نا نا یہ مقصد نہ ہے تے مچھی کھائی ڈھو کرے نائنی میں پھاسے بگڑ سو خدا ظالم کے تنہ دیندو آ ہن جڑو ظالم دنیا دے تخت تے پیدا نہ تھوا دنیا دے تخت تے اج تائیں پیدا نہ تھوا قران شاہ فرعون بے فرعون ہوو نمرود بھی ہوئیو ربوبیت جی دعویٰ کن پیا پر اوے ہو جن ہاتھ ہن حاکم جی بھی ڈھل بھرنا ہن جا مرید جن ہاتھ اوہے سب نہیں کھا متھے سب نہیں کھا گو کھڑی ہوئی چھو اوے کافر تو ظاہر ضرور ہویا نا ہاں ظاہر ضرور کافر آ بس نا ہیت چلے تو تم میں تو ٹھیک دار ہوں اسلام کا اور وہیں برطانیہ میں چھاونی چاہیں اب میری حکومت میں لوگ جمعہ آزادی سے پڑھ رہے ہیں اور آزانے دے رہے ہیں کوڑ ہنن میں کوئی شرم ہی نہ تھو اندازو تو کہو ان کا آگے جمعہ نہ ہو اچھوں ہیٹ سے چاہیں بس پائسانو بازار میں ہی آو اندازو تو لائے آگے جمعہ نہ ہو ایڑو کوڑ جو ماتوا تھو تو کہیں دنیا میں ہو کوڑ نہ ہوں چاہے ماکھوں آگے میں جمعہ آزان تے مانا پابندی ہوئی ہن جی حکومت میں جمعہ تو پڑھ جائیں آزان تو چھن آگے نہ ماوری چلا تھو تو جتری بے گھرتی ہیں گڑا گھرتی ہن جی حکومت میں تھی آج کدھے ایسا نہیں اللہ کی ذات جو قسم کھنے دیتا ہو رہا ہوں شریعت بہن چاہ ہوئے ہو اکڑے زانی کے گرفتار کے ہوں اخبارات میں ہمیں پڑھے ہوں دو جبر دینا کئی تھی ماجسٹریٹ کیس ہلائے ہوا تمہاں چاہتا ہوں شاید مولوین جو زبان آسا بند کرنا سے مری بنے ہوں تمہیں گالا مگر زبان تہاں جو پی بھی بند کرے نہ سکتے بد بد زبر زنا زبردست زنا کہیں انہی کے گرفتار کہیں گرفتار کرے انہی چلائے ماجسٹریٹ ور کیس ہلوا ماجسٹریٹ کیس ہلائے انہی ماجسٹریٹ کیس ہلائے کرے انہی تے سزا مقرر کئی کوڑا جیل این جرمانو بعد میں ہن وری شریعت بینچ میں پکاریو او شریعت بینچ اکڑی ویہاری تھائیں جیڑے بلوچستان دے تاں وی دور ٹھکرا ویچارا اڑا اساں جا بلوچستان جا مسلمان جو خبر انہاں کے تڑج بھی نہ ہوندی پر داڑھی ماشاءاللہ وڈی ہوندن خبر غسل لائن دی بھی صحیح نہ ہوندی داڑھی وڈی ہوندن اتوں کے رے دھار وٹھی کرے اچ شریعت بینچ میں ویہارا تھائیں داڑھی جو دسن تا مانو تو بڑا کو جنید بغدادی بیٹھا ہے جنید بغدادی انہاں نے جٹ جے پٹن وری فیصلہ لینے وات چے 20 سزا معاف نے 30 کوڑا ہن جبر زنا جو فیصلو شریعت بیت جو ریح گوڑا یہ جادو بروائے اے شریعت کے بدنام کروارا قرآن تو فرمایا زانی وزانیت فجل دو کل واحد منہما میت جلدہ قرآن تو فرمایا لانا او فوجیو شریعت بیت رہو تم بھی سن لو شاید یہ کہو کہ ہمیں کسی نے نہیں سنایا تھا
کان کھول کر سن لو، قرآن فرماتا ہے زانی مرد ہو یا عورت ہو، دونوں کو علیحدہ علیحدہ 100 درے لگاؤ، قرآن کا قانون ہے، تمہارے باپ کی شریعت نہیں کہ 30 کوڑے لگاؤ، قرآن چلے تو 100 کوڑا ہن این وری گھا کوڑا ہن یا بیچے وری اکڑے کے 10 این وری تین کے اکڑے کے وری 15 کوڑا بدنام کہ کے شریعت بینچ شریعت بینچ سبا چاو یا شیطانی بینچا تیری بینچا شیطانی بینچا ہاں ماں تیو چوندو ہاں ماں کے گھنا پاجا دوست بھی چوندو ہاں تو یہ تقریر نہ تو چھنے ماں کے ہی قرآن ہاتھ میں ماں مجبور ہاں ماں ہی دسا تو ہنجی مخالفت تھی تے مجھے غیرت برداشت نہ تھی سب مجھے بس جی گال نہ ہے یا بس دعا کرو خدا قرآن جی غیرت دے خدا اسلام جی غیرت دے کاش بے غیرت جی خدا بر قبول نہ تھی لیا جا کے قرآن تے غیرت نہ ہے مجھے عزیز دوستو بزرگو حدیث میں آچے تو بلے جا مجھے نبی جائیں فرمائن تھا صلی اللہ علیہ وسلم پان فرماؤ ہی اکڑو بیڑو بیڑو مثال نہیں تھا فرمان اکڑو بیڑو آ جے کو سمڈ میں تو ہلے وہ بطب کا ہے با اکڑو تب کو ہیتھ بیو مت تھے اکڑا مانو ہیتھے تب کے میں بیو مت میں تو ہلن تھا پانی متھے تب کے وقت آئے ہیتھے تب کے وقت مر پانی کون ہے بار بار ہیتھے تب کے وقت پانی متھے کھڑن جلائے تھا ونجن نبی صحیح فرمائن تھا صلی اللہ علیہ وسلم بار بار متھے تھا ونجن پانی کھڑن جلائے پان فرمایا ہوں تو ہیتھے تب کے وقت آتھا تو انتا بار بار پانی متھے کھڑن ونجن ونجن چھو کہے ہوں ہی بیرو تو سمڈ میں تو آلے ایتا ہوں چھو نہ سوراک کرے ہوں سب پانی ایتا ہوں اچھے متھے چھو بار بار ونجن متھے اندے محتاج کہے ہوں چھو محتاج چھو اسا دین جا ہاں ہوتا ہوں پان فرمائن تھا بیرے کے سوراک تھا کرن تو متھیاں ہوئے اٹھی کرے ہیٹھن امکن کے روکیں دانا نبی سے فرمائن تھا یہ بیو جمل سوراخ چو پانی اندر آئے تو بھئی بڑھ دا کہ بچ دو ہکڑو تو لوگ مجھا پیارا پان فرمائن تھا جہان کشتی جے مثلا دنیا کشتی جے مثلا تو آن جائے وقت دسو جو کوئی بھی شرع جے خلاف سوراخ کرے تو یا شریعت جہد توڑے تو تو جو کما اٹھی کرے انہی کے روکیو اگر نہ روکی دو خدای عذاب آئے تو فرما بادانے نہ فرمان بھئی برباد ہوئے ایسا کہ حد کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر رہا منکم منکر فلیو غیر بید ہی فلم یستت فبلسان فلم یستت فبقلب ہی وذالک اضعف الایمان او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم پان فرمان تھا تمام کو برائی دسے مجھے محمد تو فرمائے رب جو قسم حدیث اکھن جائے ہوں اچھے تھی اساں دی طبیعت کنٹرول کھا نکلی تھی ونی اساں کی حق چھپا رہے ہوں پان فرمان تھا تمام برے کے دسو برائی کرے تو تمام کے طاقت ہو جائے تھا تزان روکیو پر جے کنے ہاتھ سان روکن جی طاقت کانے کا مجھے محمد تو فرمائے پو زبان سان چاہو ہاتھ جے روکن والی طاقت سان مڑکانے ایسا زبان سان چاہو تھا چاہو تھا چندہ راندہ سے زندگی آہے پر یاد رکھ بدھی چھڑ وری بھی بدھی چھڑ ایسا جے لاشن کان گزری تو تجا یہ قانون نافذ تھی تھا سگم جے کہ تو شناشتی کارڈ میں زائفن جے فوٹ جے حاضر کروا اگر علماء دیو بند جی جماعت بیر وارا نام روٹی جی جماعت زندہ ہاتھ تو جی ماں بھی یہ قانون حلائے نہ تھی سگئی کرے ہمیں زائفن جا فوٹو سبھائی ہاتھ ماتے کرے تو زائفن جا فوٹو نہ نکردہ پر یہ بے غیرتی جو قانون ہے غیرت وارا قانون نہ مجھے عزیز دوستو ہیں بزرگو یہ چھاکے بھی سلمہ پان وہ تو شریعت پہ جو فیصلو میری پان فیصلو کر رہے ہیں کہ رو میری بعد میں چھاچے ہیں پانے رہن کے عورت کے لیے کوڑے معاف کر دو کیونکہ عورت کمزور ہے عورت کو کوڑے نہ لگاؤ یعنی زنا میں دیکھنے عورت گرفتار تھے پان اعلان کہے تو رضائف ان کے چاہیں کوڑا ہی نہ ہنو یہ قانون دیسو یہ شریعت جو قانون ماں تیو چاہ نمائی باہر جو منی ہے تو نا باہر تو ہو وری باہر ہے وری اعلان کے اسو سفا نپٹ اندھا ان کے ہو وری ان کے بزرگ تھا سمجھا ہے کو جنید بغدادی آئی چیو سامد وڈو نیکا پاکستان دے سربراہ ہو جناب تے انہی اسلامی کانفرنس میں کوئی آسان جو جو بندی ان جا پول پدھرا کرے تے ان جو بے غیرت تو دنیا میں کون تمہا بھر ان کے نیک سمجھوا ہوتے بھر ان کے صدا رکھا جن ان جو تکرہ بدی روئن تھا ہوتے بھر کو آسو صفا دھیرا عزیز دوستو بھر جونس کرو فیصلہ تھی کرے وہ بدو تھا سے میرے خیال میں تو عورت بھی ایک ہی کی گواہی کافی ہے انہی بھر یہ فیصلہ نہ تھی سب قانون جان وہ بھی قانون دانا ظلم تے سو ظلم تے سو شاید بس یہ مظلوم آج کو ہنسا ظلم تو تھے چپ کر جو رکھا ہے قرآن مظلوم آج خدا جو کر قرآن جی بے حرمتی کہیں تھی ونی
قرآن تو فرمایا مرد ہکڑو ہو جائے تو زائفوں باہو جان شاہدی میں تنے برابر تھی دا مرد ہکڑو زائفوں باہ ہن واری چاہے تو میرے خیال میں عورت بھی ایک ہی کی گواہی کافی ہے ہن وار اسلاما ماں کہی تن وار بیانی تو بھی قانون دان تھی رہی ہے ہن بھی کان ظلمت رہے ظلم نہیں کرائے ہو ہی چاہے تو زائفوں باہو جان اسلامی سربراہ پان کے سدائن والے منافق جی زال چوے تو میرے خیال میں ایک ایک گواہی کافی ہے یہ ظلم تو نہیں سکو کیا چپ کرے ہوا تھا مجھے عزیز دوستو بزرگو یاد رکھو موت ہر حالت میں ہی دی پر بزدل جی زندگی برباد تھا زندگی مجاہدی جی موت وہیں دی گھر بیٹھے بھی ہندی قرآن تو فرمایا لوہن کوٹر میں بند ہوں دو تو بھی موت ہندی ہندی کہنے نہیں دی جترو بھی لکھ دے جے کارات قبر میں باہر رہی نہ سکدے مجا پیارا پر جترو بھی حق بدھائیں دے جے کارات باہر آ حکومت نہ ہو جے انہی جا ودا ہو جان پر تو کہ قبر میں وہ رات رہا ہے نہ سکدے آئے کہنے نا رب رب کریمہ چا رب کریمہ مات پا جے رب تے ماکھے تے ایڈو رب سائی ماتے رحمت کیا ماکھے تے علیہ کترو وقت تھوا تو بدھو تھا رات نہیں یہ تو گلایا پر وری اج تے حفاظت بھی مجھے رب کیا گرفتاری جلائے چھاپا ہر شے سب کچھ کیا ہوں پر ساتھو فرما ہے وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرِ فرمایا تو مجھا پیارا یقین کر کتنی بھی مخالفت ہو جائے مدعی لاکھ برا چاہے کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے ظالم جے مقابلے میں سینوں سپر تھی کہ میدان میں نکر دیں عزت ذلت اللہ جے ہتھ میں آ موت حیاتی اللہ جے ہتھ میں آ یو کنجو سبا کا جو محمد پاک فرمائی مجھا پیارا اعلان کر کلیا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا الذی لہو ملک السماوات والارض لا الہ الا ہوا یحیی و یمیت ہم جا مدنی اعلان کر چو موت حیاتی اللہ جے ہتھ میں آ عزت ذلت بھی اللہ جے ہتھ میں آ بس یو بھر وسو رکھی کرے میدان تے نکلے تو جو کم آ فوراں دے نریل فرمائیں کمل فیعتن قلیلتن غلبت فیعتن کثیرتن بیزن اللہ تھوڑا نکرن تنا جو کما رب تو فرمائے تھوڑن کے گھرن تے غلب و جنما اللہ جو کما تھوڑن کے گھرن تے غلب کرما اللہ جو کما ہاں جیسا غالب آئیوں سبے چو اساں جے کنے غالب نہ آئیوں اساں کے کمزور سمجھے ہاتھ کہی دیا اساں جا کری چھرے ہاں مالو تھوٹ جائی تو سیا کنے غلب بمانو کا پان میں ملانے وہ ہکڑو متھا ہو دو ہیٹھا متھو پہ روئے جے کو غالب ہو جے متھو وہ پہ روئے پوچھا تو چھو تو روئے جے روا تنی تو جو ہن کے چھڑی دم تو پوما کے ماری دو اور ہن سے حالت آئی ہا معلوم تھے تسا غالب آئیوں ڈجے سو نا یہ کریں بوز دل نہ ہیں ڈجے نہ تو تو کجی چھو نہ تو کدیں معلوم تھے تو ڈجے تو پیو آئے کن نہ ہیں مجھا عزیز دوستو کامیابی اسان جیا انشاءاللہ تعالی غالب بھی اسان رہنا سی بدو بدو اللہ نوح علیہ السلام و سلام جی کام جائے کام کشتی میں گدگی کرے ساری کشتی پلیت کرے سری خدا پاک وہاں کشتی جے تھا کے کلی گر کلی کدو آ یہ خدا وہاں کشتی انہوں کا صاف کرائی جو اگے کام بھی ودھی چمکدار تھی وئی یاد رکھو جے کی تواسہ جے ملک میں گند کہو آ پر اے وقت ایندو انشاءاللہ تعالی یو سارو گند جو سزا تنا کے بھگتڑی پوندی اللہ جے حکم سا دیر آئے اندھیر نہ ہے چاہ تو فرمائے انما الاسر یسرا انما الاسر یسرا فرمائے دکھن جے پویوں سکھ ہوں داہن دکھن جے پویوں سکھ ہوں داہن ہاں دکھ آئین حالی ایسا حالی جیلن میں آئے ہوں حالی ایسا جی گال تو حالن نہ سو دیں پر انشاءاللہ تعالی خدا پاک جی دیکھ ڈگوڑا سو خدا دی دعا ظالم کے خدا ور دیر آئے پر اندھیر نہ تھی جے کہ پان کے رب پیا سدان خدا مہلت انہن کے بھی دینی ہی عزیز دوستو بزرگو ماں ایو عرض کندم پر ہی حاکم حکومت اساں تے نتھا وہی ایکڑو عذاب آبا سمجھو تھا چاہے عذاب عذاب ہی حکومت نہ ہی عذاب سب ماں تاں کھلے سے اچھو
کافر جی حکومت جو اساں تے ہوجے تے عذاب آ نسی ہاں یہ عذاب حکومت نہ ہے پر عذاب چھوئی دعا علماء کا پوچھ لیسو عذاب جو کوئی دعا اللہ دے طرفوں ہو کہ گناہ جے سبب ہوئی دعا سائیں وہ گناہ کام کرے تے خدا پاک عذاب ہونی قوم دے نوکری دعا گناہ جی سزا دی دعا اللہ تعالی اساں جی قوم کا گناہ چھوا انہی گناہ جی سزا اساں کے ملیا وہ جے میں حدیث بدھائی ماں تو قوم ساری قوم وہ گناہ نہ کیا پر چند قوم کہو جن جی نو سر جے کرے ساری قوم تے ہنے عذاب ساری قوم وہ عذاب بدھا گناہ بدھایا جو کو گناہ اساں قوم کھا چھو جو خدا جو عذاب آیو وہ گناہ بدھایا لالایو عذاب وہ لہندو کیے جدی انہی قوم وہ گناہ انہی کھا توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ معاف کرو انہی گناہ کا قوم توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ انہی بان قوم کے معاف کر دوا ہو سزا اللہ تعالیٰ عذاب لاہی دعا قوم کا یعنی قوم توبہ کرے اور پہلے تمام اسا وعدہ کرے تو توبہ کندا سے انہی عذاب کھا تو ما بدھایا سب ہاتھ متے کرے تو توبہ کندا بدو بدو او شکار پور جا مسلمان او گردو نواز جا مسلمان او جڑے 70 میں علماء اواں کے قران پیش کیو اواں قران پاک جو قدر نہ کیو تو قران کے ٹھکرائے چھڑو قران کے تمام فرشتے ٹھکرائے چھڑو اللہ پاک عرش تے ناراض تھی جو تے خدا جو عذاب اسا تے مسلط کروا گناہ او تھو ائی سمجھ میں گال نہ آئی آئی نہ او گناہ سی توبہ کر پر یاد رکھ توبہ نہ کنے جترے تے خدا پاک انہی بانے جو او گناہ معاف نہ کندوا جترے تے توبہ نہ کرے تے خدا مصیبت نہ تاریندوا سبھی چو اسا توبہ کئی مجھے نبی تو فرمائے سب جو صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کون سے دنیا عالم لو متعلم لو سامع او محبا ولا تکن خامسا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا دنیا میں چین ما تھو پنجو نہ تھی جا چین ما تھی پنجو نہ تھی جا سین کہڑا چار اسلامی ڈاؤن لوڈنگ لائے یاد رکھنا فاروقی اسلامی کیسے صدیقی مدرسہ شہداد کوٹ اگر کہیں بھی دوست کے پوسٹ ذریعے میموری کارڈ گھرائن ہو جائے انہ لائے برابطو کھانا انہ کھائیں علاوہ اسان تیپ پاری کیسے کے بھی میموری کارڈ میں تبدیل کرے دینا ہی موبائل نمبر 0333 758 4871